لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسی طرح حور کی خوشبو کے بارے میں بھی ایک روایت آتی ہے کہ حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ قول ہے، یہ اثر ہے، اور حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ تابعی ہیں، تو وہ فرماتے ہیں کہ حور العین میں سے ہر حور کی خوشبو 50 سال کے سفر سے محسوس ہوگی. امام طبرانی ایک حدیث لاتے ہیں جسے الترغیب میں بھی روایت کیا گیا ہے. حضرت سعید بن عامر فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر جنت کی خواتین میں سے کوئی خاتون جھانک لے تو تمام روئے زمین کو کستوری کی خوشبو سے معطر کرتے اور سورج کی روشنی ماند کرتے.